नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बराह रास्त मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको ISI के दो जर्नल्स की जानिब से नवाज शरीफ पर छापे के मुतल्लिक सबसे बड़ी और सबसे हसास नोयत की खबर से आगाह करेंगे। ISI ने नवाज शरीफ के मुतल्लिक एक घिनौनी कॉल कैसे ट्रेस की, इस कॉल को ट्रेस करने के बाद नवाज शरीफ पर बराह रास्त छापा क्यों मारा गया, इसी छापे से जुड़ा एक वीडियो क्लिप आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। नवाज शरीफ से खुफिया तौर पर मिलने वाली शख्सियत असल में कौन निकली, इसके शवाहिद ISI के दो जनरल्स के पास कैसे पहुंचे और उसके बाद आर्मी चीफ को क्या हंगामी एक्शन करना पड़ा, ये वाकया आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। इसी पूरी सूरत हाल में एक सियासी खातून की आज के दिन में एक शर्मनाक वीडियो लीक होकर कैसे वायरल हो गई, इस वीडियो ने सोशल मीडिया पर क्यों आग लगाई है, इस वीडियो का एक क्लिप भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। इसी पूरी सूरत-ए-हाल में अब से 6 मिनट पहले अडयाला जेल से किस नोयत की नाकाबिले यकीन वीडियो जिसका ताल्लुक दो जनरल्स और इमरान खान साहब से है, ये वीडियो कैसे वायरल हुई और इस वीडियो में किस किस्म के मनाजिर हैं, ये मनाजिर भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। और अलकादिर ट्रस्ट केस में एक गवाही और एक गुमशुदा दस्तावेज मिलने के बाद कैसे ये पूरा केस उलट कर रह गया, ये कहानी भी मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले आपको ISI के दो जनरल्स की जानिब से नवाज शरीफ पर छापे के मुतल्लिक एक नाकाबिले यकीन खबर से आगाह करते हैं, एक नाकाबिले यकीन वाकया आपको सुनाते हैं और इसी छापे से जुड़ा जो एक क्लिप है, ये क्लिप भी आपके सामने रखते हैं। क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया जो शरीफ खानदान के हाथों जंजीरों में जकड़ा हुआ है, उसने नवाज शरीफ पर ISI के दो जनरल्स के छापे से जुड़ा ये जो क्लिप है, ये क्लिप नशर नहीं किया। इस क्लिप से जुड़ी जो खबर है, इस खबर को भी पाकिस्तान के किसी न्यूज़ चैनल ने या पाकिस्तान के किसी अखबार ने शाया या नशर नहीं किया। अब इस एक छापे से जो कि ISI के दो जनरल्स ने नवाज शरीफ पर मारा, इसी एक छापे से नवाज शरीफ का दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बनने का जो एक सपना था, ये एक भयानक ख्वाब में बदल गया है। ये पूरी कहानी आपके सामने रखते हैं और आपको ये भी बताते हैं कि ISI के दो जनरल्स ने जब ये छापा मारा तो उस वक्त वहाँ पर कौन कौन मौजूद था और नवाज शरीफ असल में किस गैर मुल्की शख्सियत से मुलाकात कर रहे थे, जिसके मुतल्लिक आर्मी हाउस में एक कॉल आई और फिर आर्मी हाउस से ही एक कॉल की बुनियाद पर ISI के दो जनरल्स ने ये कार्रवाई की। तो मामला ये है कि ISI के एक जनरल को एक कॉल मौसूल हुई। ये एक ऐसी कॉल थी जो कि इस जनरल के लिए बहुत हैरानकुन थी। इसमें कुछ नाकाबिले यकीन मालूमात थी। एक ऐसी इंफॉर्मेशन थी जो कि बराह रास्त नवाज शरीफ के मुतल्लिक थी और इस इंफॉर्मेशन को सुनकर ISI के ये जनरल हक्का बक्का रह गए कि नवाज शरीफ किस तरह से एक इंतहाई खुफिया नोयत की मुलाकात कर रहे हैं एक ऐसी गैर मुल्की शख्सियत से जो कि बराह रास्त फौज की दुश्मन है, यानी पाक फौज की दुश्मन है। अब ये जो कॉल है, ये उस वक्त ट्रेस हुई, यानी जब ISI के जनरल को कॉल आई तो उस वक्त उनको ये पता चला कि नवाज शरीफ और इस एक गैर मुल्की शख्सियत के दरमियान एक इंतहाई खुफिया तरीके से कॉल की गई, एक टेलीफोनिक राब्ता किया गया और उसके बाद एक भयानक तरीन मुलाकात भी की गई, जिसके मुतल्लिक ISI को क्लू मिल गया कि नवाज शरीफ और एक गैर मुल्की शख्सियत एक बहुत भयानक एजेंडे पर एक खुफिया मुलाकात कर रहे हैं। अब ये जो मालूमात थी, ये नाकाबिले यकीन हद तक हैरानकुन मालूमात थी। इसलिए ये जो जनरल हैं, इन्होंने अपने साथियों को इस मालूमात से आगाह किया, एक SOP के तहत अपने बॉस को आगाह किया कि नवाज शरीफ की एक भयानक कॉल हमने ट्रेस की है। ये कॉल एक गैर मुल्की शख्सियत के मुतल्लिक है। नवाज शरीफ इस गैर मुल्की शख्सियत से मिले हैं और इस मुलाकात के अंदर बराह रास्त आर्मी चीफ, DG ISI और पूरी फौजी क़यादत के खिलाफ एक बहुत बड़ी और घिनौनी साजिश की गई है। अब उसके बाद ISI को ये टास्क दिया गया कि इस कॉल की
پوری تفتیش کی جائے، نواز شریف کے متعلق شواہد اکٹھے کیے جائیں، اور آئی ایس آئی نے انیشلی بہت خاموشی کے ساتھ اس معاملے پر تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ اس کال کا پورا ریکارڈ نکال لیا گیا اور آئی ایس آئی نے اس تحقیقات کے متعلق کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی، تاکہ ایسا نہ ہو کہ اس تحقیقات کے متعلق خبر باہر جائے اور اس ملاقات اور اس کال کے متعلق جو شواہد ہیں وہ مٹا دیے جائیں، کیونکہ شریف خاندان اس طرح کی وارداتوں کے شواہد مٹانے کے لیے بہت مشہور ہے۔ اب آئی ایس آئی کو جو کلو ملا وہ یہ تھا کہ نواز شریف سے جڑے ایک غیر ملکی شخص نے، یعنی یہ شواہد ملے آئی ایس آئی کو کہ نواز شریف سے جڑے ایک غیر ملکی شخص نے ایک انتہائی پراسرار نوعیت کا ایئر ٹریول کیا، یعنی ایک ہوائی سفر کیا ایک ایسی شخصیت نے جو کہ نواز شریف سے جڑی غیر ملکی شخصیت تھی۔ اس ہوائی سفر کو مکمل طور پر سیکرٹ رکھا گیا، اس کے متعلق کسی کو خبر نہیں ہونے دی گئی، اور اس کے بعد یہ شخص آپ یہ کہہ لیں کہ اپنی آئی ڈی کو چھپا کر، اپنی شناخت کو چھپا کر یہ ٹریول کرتا ہوا ایک شہر کے اندر پہنچ گیا، اور وہاں پر نواز شریف کے لیے بڑے خاص قسم کے انتظامات کیے گئے، ایسے انتظامات جو وہاں موجود لوگوں کے لیے بھی بہت حیران کن تھے۔ اب یہ جو ایئر ٹریول تھا اس کو بھی مکمل طور پر سیکرٹ رکھا گیا، لیکن نواز شریف کے متعلق آئی ایس آئی کو یہ پتہ چل گیا کہ اس وقت فوجی قیادت، آرمی چیف اور آئی ایس آئی کے خلاف نواز شریف اور یہ غیر ملکی جو شخصیت ہے یہ کس قسم کا گھناؤنا کھیل کھیل رہے ہیں۔ لیکن اس کے بعد یہاں جو ڈرامائی منظر سامنے آیا، جس کا ایک کلپ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، یہ سب کے لیے ناقابل یقین تھا، اور یہاں پر وہ کچھ ہو گیا جس کے متعلق کبھی کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ یہاں پر اس قسم کا ایک واقعہ ہو سکتا ہے۔ یہ واقعہ بھی آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ جب اس شخصیت نے، جس نے خفیہ طریقے سے یہ ہوائی سفر کیا، اس نے نواز شریف کے لیے ایک 5 اسٹار ہوٹل بک کروا دیا، اور اس بکنگ کے لیے جو ایک آئی ڈی ظاہر کرنی چاہیے تھی وہ آئی ڈی ظاہر نہیں کی گئی، یعنی ایک نامعلوم آئی ڈی سے، ایک نامعلوم شناخت سے نواز شریف کے لیے ایک 5 اسٹار، ایک عالی شان ہوٹل بک کرا لیا گیا۔ اس کے بعد ایک اور غیر ملکی شخصیت جس نے اسی ہوٹل کے اندر نواز شریف کے ساتھ ملاقات کرنی تھی، اس کے لیے بھی اسی ہوٹل کے اندر ایک بکنگ کرا لی گئی، لیکن یہاں پر یہ جو دوسری بکنگ کرائی گئی یہ بھی بغیر شناخت کے کرائی گئی، یعنی آپ یہ کہہ لیں کہ دوسری شخصیت جو ایک غیر ملکی شخصیت ہے اس کی شناخت بھی ظاہر نہیں کی گئی۔ لیکن اس کے بعد اس ہوٹل کے اندر ایک ناقابل یقین منظر سامنے آ گیا، اور پھر اس ملاقات کے متعلق آئی ایس آئی کے پاس ایک کال کے شواہد بھی آ گئے۔ یہ کال اصل میں کس نے کی تھی، یہ پراسرار طریقے سے، خفیہ طریقے سے ہوائی سفر کرنے والا شخص کون تھا، اور نواز شریف کی یہ گھناؤنی خفیہ ملاقات آرمی چیف، فوج اور ڈی جی آئی ایس آئی کے خلاف کس کے ساتھ ہو رہی تھی، اس کے متعلق کچھ نام آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اور یہ نام سن کر آپ کے ہوش اڑ جائیں گے، کیونکہ یہ جو شخص ہے جس نے یہ خفیہ کال کی یہ ایک بھارتی شخص ہے۔ اس کے ساتھ نواز شریف کے کاروباری تعلقات کے متعلق آئی ایس آئی کے پاس تازہ انفارمیشن آ گئی، اور یہ پتہ چلا اس کے بعد کہ اسی شخص کو پاکستان بلایا گیا، اس شخصیت کو بغیر ویزے کے نون لیگ کی حکومت میں پاکستان بلایا گیا، اور اس کے بعد اسے اسلام آباد سے ملکہ ایک جو پہاڑی علاقہ ہے وہاں بھی لے جایا گیا۔ لیکن اس کے بعد ایک خاتون صحافی نے ایک بہت ہی بڑا سکینڈل نواز شریف کی اس خفیہ ملاقات کے متعلق جو فائل کیا، اس کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ اس ایک ملاقات سے نواز شریف کے دوبارہ وزیر اعظم بننے کے جو خواب ہیں یہ مکمل طور پر چکنا چور ہو گئے، کیونکہ یہ جو شخص ہے جس نے بغیر ویزے کے پاکستان ٹریول کیا، اس کے متعلق پتہ یہ چلا کہ یہ اصل میں نواز شریف کا ایک غیر رسمی کاروباری شراکت دار بھی ہے، اس کا تعلق بھارت سے ہے، اور یہ پتہ چلا کہ بھارت کے جو بزنس ٹائکون ہیں سجن جندال، انہوں نے بغیر ویزے کے پاکستان ٹریول کیا، نواز شریف کے ساتھ ملاقات کی، اس کے متعلق آئی ایس آئی کے پاس انفارمیشن آئی، اور پھر آرمی ہاؤس سے آئی ایس آئی کو ایک کال کی گئی، آئی ایس آئی کے آفیشلز کو کہا گیا کہ اس معاملے کی تحقیقات کی جائیں۔ لیکن اس کے بعد جو کچھ ہوٹل میں ہوا
وہ ایک ناقابل یقین منظر تھا کہ ہوٹل کے اندر کیا کچھ ہوا۔ اور اس کے متعلق ایک خاتون صحافی جو بھارت کی خاتون صحافی ہیں، معروف صحافی، انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا اور کچھ مصدقہ حقائق، حیران کن حقائق وہ خود سامنے لے کر آئیں۔ اب یہ جو معروف صحافی ہیں انہوں نے یہ بتایا کہ سجن جندال نے اصل میں نواز شریف کے لیے ایک خفیہ ہوٹل بک کرایا، اس کے لیے ایک جعلی شناخت استعمال کی گئی۔ اس کے بعد سجن جندال ہی وہ شخصیت ہیں جنہوں نے خفیہ طریقے سے ایک ایئر ٹریول کیا، یعنی ہوائی سفر کیا، اور اسی ہوٹل کے اندر انہوں نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے لیے بھی ایک بکنگ کرائی، اس کو بھی خفیہ رکھا گیا۔ اور یہاں پر نریندر مودی کی، بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور نواز شریف کی ایک خفیہ ملاقات ISI سے چھپ کر، پاک فوج سے چھپ کر، ملٹری انٹیلیجنس سے چھپ کر ایک خفیہ ملاقات کی گئی۔ اور یہ جو پوری ایک تصدیق شدہ خبر ہے، یہ معروف بھارتی صحافی برکھا دت صاحبہ نے اپنی کتاب میں لکھی، اور انہوں نے یہ کہا کہ نواز شریف نے یہ ملاقات اس لیے خفیہ طور پر کی کہ وہ اس ملاقات کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یعنی فوجی قیادت سے چھپانا چاہتے تھے۔ اور اس پر سابق جو فوجی قیادتیں ہیں انہوں نے اپنی بریفنگز میں ہمیشہ یہ بتایا کہ اس وقت نواز شریف یعنی نیپال کے اندر یہ جو خفیہ ملاقات ہوئی تھی، اس وقت نواز شریف پاک فوج کی قیادت، پاک فوج اور ریاست پاکستان کے خلاف یہ خفیہ ملاقاتیں کر کے سازش کر رہے تھے۔ لیکن آج وہی نواز شریف ہیں کہ ان کی بیٹی مریم نواز عمران خان صاحب پر یہ بھونڈا الزام لگا رہی ہیں کہ عمران خان صاحب ریاست کے دشمن ہیں، حالانکہ عمران خان صاحب نے ہر عالمی محاذ پر ریاست اور فوج کا دفاع کیا۔ لیکن یہاں آپ کو ایک سیاسی خاتون کی جو شرمناک ویڈیو آج کے دن میں وائرل ہوئی ہے، اس ویڈیو کا ایک کلپ اپنی سکرین پر دکھاتے ہیں۔ اس ویڈیو کلپ نے سوشل میڈیا پر سب سے بڑی آگ لگا دی ہے، لیکن پاکستان کے مین سٹریم چینلز نے اس ویڈیو کو مکمل طور پر سنسر کر دیا۔ ہم آپ کو اس ویڈیو کا کلپ بھی دکھاتے ہیں، اس ویڈیو سے جڑی خبر کے دو نکات بھی مختصراً بتاتے ہیں۔ اب یہ کلپ اس وقت سامنے آیا جب اب سے صرف 8 منٹ پہلے اڈیالہ جیل سے 2 جنرلز اور عمران خان صاحب کے متعلق ایک ناقابل یقین ویڈیو وائرل ہو گئی۔ اس ویڈیو نے بھی سوشل میڈیا پر بہت بڑا تہلکہ مچا دیا۔ ہم آپ کو اس ویڈیو کے کچھ مناظر بھی دکھاتے ہیں، کیونکہ یہ ویڈیو 2 جنرلز اور عمران خان صاحب کے متعلق ہے، اس لیے اس ویڈیو کو بھی پاکستانی میڈیا نے نشر کرنے کی ہمت نہیں کی۔ لیکن ہم آپ کو اس پورے واقعے کے متعلق مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ ایک انتہائی اہم شخصیت اڈیالہ جیل پہنچی۔ جب یہ شخصیت اڈیالہ جیل پہنچی تو وہاں پر ایک بہت غیر معمولی واقعہ ہوا، ایک بہت غیر معمولی منظر دیکھنے میں آیا، کیونکہ جب اس شخصیت نے اڈیالہ جیل کے اندر پہنچنے کے بعد یہ کہا اور یہ پتہ چلا اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو کہ عمران خان صاحب کے ساتھ اس شخصیت کی ملاقات ہونی ہے، تو 2 ایسے کردار ہیں جو کہ عمران خان صاحب کے سیل کی جانب گئے۔ عمران خان صاحب سے 51 سیکنڈ تک ایک مکالمہ کیا گیا، اس کے بعد عمران خان صاحب کو کنوے کیا گیا کہ آپ کے ساتھ ایک اہم شخصیت ملاقات کے لیے آئی ہے۔ عمران خان صاحب کا سیل اس پیغام ملنے کے بعد اور اس مکالمے کے بعد کھلا۔ عمران خان صاحب کو ایک تنگ و تاریک برآمدے سے گزار کر ایک میٹنگ روم میں پہنچایا گیا، لیکن اس کے بعد یہاں پر ایک انتہائی غیر معمولی واقعہ ہو گیا، کیونکہ دوسری جانب عمران خان صاحب کے ساتھ ملنے والی جو شخصیت تھی، جب وہ ہال میں داخل ہوئی تو پتہ یہ چلا کہ اس کے پیچھے پیچھے ایک جاسوس بھی اس ہال میں یا اس روم میں داخل ہو گیا، اور عمران خان صاحب بھی جیسے اس میٹنگ روم میں اپنی چیئر پر بیٹھے تو ان کے پیچھے بھی ایک جاسوس کھڑا ہو گیا، تاکہ عمران خان صاحب اور ان سے ملنے کے لیے آنے والی اس شخصیت کے جو بھی یہ لوگ ڈسکس کریں اس کی جاسوسی کی جا سکے۔ لیکن اس کے باوجود یہاں سے اب عمران خان صاحب کا ایک ویڈیو پیغام اور عمران خان صاحب سے جڑی ایک ویڈیو باہر آ گئی ہے۔ اس ویڈیو نے بہت بڑا تہلکہ مچا دیا ہے، اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اب عمران خان صاحب کی اس ویڈیو میں اور عمران خان صاحب سے جڑی اس ویڈیو میں یہ دکھایا اور یہ بتایا گیا کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ مجھے سزائے موت سے یہ لوگ نہیں ڈرا سکتے، یعنی جس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کو سزائے موت اور عمر قید ہو سکتی ہے، خان صاحب نے کہا کہ مجھے کوئی سزائے موت سے نہیں ڈرا سکتا، میں پھانسی چڑھ جاؤں گا لیکن اپنے نظریے سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ لیکن اس کے بعد
इस वीडियो का जो दूसरा हिस्सा है वो बहुत हसास नोयत का है। इस वीडियो के दूसरे हिस्से में इमरान खान साहब ने ये कहा कि पीटीआई के साथ जो जबर हुआ है, पीटीआई के साथ जो जुल्म हुआ, इस जुल्म का बदला 8 फरवरी को वोट के जरिए लेना है। और इमरान खान साहब ने कहा कि मैं ये चाहता हूं कि पीटीआई पूरे मुल्क में जलसे शुरू करे। लेकिन उसके बाद फिर केपी से अब एक नई वीडियो वायरल हो गई है, क्योंकि केपी में इमरान खान साहब की हदायत के बाद अब जितने भी वर्कर्स कन्वेंशन थे जलसों में बदल गए हैं और जलसों की वहां भरमार हो गई। लेकिन यहाँ आपको एक सियासी खातून की शर्मनाक वीडियो के कुछ मनाजिर दिखाते हैं। ये एक ऐसा क्लिप है जिस पर इस वक्त पाकिस्तानियों के सर शर्म से झुक गए हैं। हम आपको ये वीडियो क्लिप भी दिखाते हैं, इससे जुड़ी खबर भी बताते हैं। अब ये वीडियो एन उस वक्त आई जब एक इंतहाई हसास नोयत की दस्तावेज ने अलकादिर ट्रस्ट केस जो इमरान खान साहब पर बनाया गया था, इस पूरे केस को उल्टा कर रख दिया। ये दस्तावेज आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। इस दस्तावेज को आपने बड़े गौर से देखना है, क्योंकि इसके अंदर एक बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है। अब ये दस्तावेज जो कि आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें अलकादिर ट्रस्ट की जो ट्रस्ट डीड है वो दिखाई गई। और इस ट्रस्ट डीड में ये लिखा गया कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा इस ट्रस्ट के महज ट्रस्टी हैं। इस ट्रस्ट के जो रोज़ाना के फैसले हैं और यूनिवर्सिटी का कोई भी माली या इंतज़ामी मामला है, इसमें इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा का कोई अमल दखल नहीं है। और ये जो तमाम काम हैं ये एक आज़ाद बोर्ड करेगा। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा इस बोर्ड का हिस्सा भी नहीं है। उसके बाद इसी डीड में ये भी लिखा गया कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा किसी किस्म की तनख्वाह नहीं लेंगे, इस ट्रस्ट से किसी किस्म के अखराजात नहीं लेंगे और किसी किस्म का माली फ़ायदा नहीं लेंगे। इसी ट्रस्ट डीड में ये भी लिखा गया कि अगर कल ये ट्रस्ट या यूनिवर्सिटी बंद हो जाती है तो उसके बाद भी इस ज़मीन का और इस ट्रस्ट का इस्तेमाल खैराती तालीमी इदारे के अलावा कहीं और नहीं हो सकता और ये ज़मीन ट्रस्ट की मलकियत रहेगी। और ज़ाहिर है कि वो 190 मिलियन पाउंड जो हैं वो भी सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में हैं। इसलिए इस दस्तावेज से साबित हो गया कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा ने इस अलकादिर ट्रस्ट केस से एक पैनी या एक पैसे का फ़ायदा भी नहीं उठाया। लेकिन यहाँ आपको मरियम नवाज की जो एक शर्मनाक नोयत की वीडियो वायरल हुई है, इस वीडियो के कुछ मनाजिर दिखाते हैं। ये एक ऐसी वीडियो है जिस पर पाकिस्तानी आप ये कह लें कि बहुत ज़्यादा भरम भी हैं और मरियम नवाज की इस वीडियो को पाकिस्तानी चैनल्स ने नशर नहीं किया। अब ये वीडियो एन उस वक्त आई जब बिलावल जरदारी ने आर्मी चीफ के खिलाफ एक नया और भयानक एडवेंचर कर दिया, लेकिन उनका ये राज एक तरह से खुलकर रह गया, क्योंकि बिलावल जरदारी ने एक तरह से फौजी क़यादत और इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब करते हुए ये अल्फाज बोले कि अगर कुछ हल्के ये समझते हैं कि वो किसी को ज़बरदस्ती वज़ीर-ए-आज़म बनाएंगे, यानी अगर नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ को ज़बरदस्ती वज़ीर-ए-आज़म बनाएंगे तो हम किसी सूरत खामोश नहीं बैठेंगे। बिलावल जरदारी असल में इस्टेब्लिशमेंट को ये धमकियां दे रहे हैं कि आप हमें भी फेवर दें, सिर्फ नवाज शरीफ की सिलेक्शन ना करें। लेकिन यहाँ पे मरियम नवाज की एक शर्मनाक वीडियो भी इस वक्त वायरल हुई है, क्योंकि मरियम नवाज ने जिन्होंने ये कहा था कि मेरी लंदन में तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है, अब उनकी मीडिया को मैनेज करने के हवाले से एक ऑडियो वायरल हुई है। इस ऑडियो के साथ तस्वीरें लगाकर इसको सोशल मीडिया पर शेयर किया गया है और इससे पता ये चलता है कि मरियम नवाज असल में पाकिस्तानी मीडिया को किस तरीके से कंट्रोल कर रही हैं। लेकिन यहाँ पे औरिया मकबूल जान साहब ने भी एक बड़ा और हसास नोयत का इंकशाफ किया है। और औरिया मकबूल जान साहब जो पाकिस्तान के इंतहाई मोतबर बासूल और बहुत बड़े दानिश्वर हैं, उन्होंने ये कहा कि अब मीडिया पर एक नई किस्म की पाबंदी लगाई गई है और वो पाबंदी ये है कि किसी भी सूरत नवाज शरीफ के खिलाफ भी तनकीद नहीं करनी। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।